نحمدہ نصلی رسول الکریم اما بعد فوز باللہ ابن الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے آپ کو علم ہے کہ بابا حسینی یوٹیوب چینل یعنی کہ بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل پہ روحانی عملیات و دیسی نسخہ جات بتائے جاتے ہیں جو کہ بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے ہوتے ہیں، جس کا جانی کہ کوئی نقصان نہیں ہوتا، شفا من جانب اللہ، اگر فائدہ نہیں دیا تو انشاءاللہ نقصان بھی نہیں کرتی۔ یہ ہے جڑی بوٹی خالص نسخے کے کمال، ٹھیک ہے؟ بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے ہم انشاءاللہ جو بھی بتاتے ہیں نسخہ جات، انشاءاللہ وہ بغیر کسی نقصان والے ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات، اگر آج آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور کریں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نئے ہیں، اگر آپ پرانے بھی ہیں تو برائے مہربانی ویڈیو کو سکپ کیے بغیر دیکھا کریں۔ اور کئی میرے بھائی میرے بچے لائک ہی نہیں کرتے، سبسکرائب بھی نہیں کرتے، صرف اپنے مقصد کو حل کرتے ہیں تو چال بنتے ہیں۔ اللہ ان کا بھلا کرے، اللہ ان کو نیک عمل کرنے کی، دوسروں کے کام آنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اور ہماری دعائیں ہیں سب کے لیے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کی نیک خواہشات پوری فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی ظاہری باطنی جو بھی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی خیر فرمائے، سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ جو لوگ اپنے گھروں میں کسی بھی وجہ سے کسی بھی مسائل کے لیے پریشان ہے، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ مولا امام حسین علیہ السلام ان دن کی گھڑیوں کا شہادت کا صدقہ اللہ تبارک تعالیٰ سب پہ اپنا کرم فرمائے، خیر ہو آپ کی، اللہ تبارک تعالیٰ سب پہ کرم کرے، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد سے نوازے۔ تو ناظرین بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے آئیں پھر ہم آپ کو آج کے نسخے کی جانب چاہتے ہیں۔ آج کا جو نسخہ ہے ہمارا بہت ہی کامیاب، ہر روز کی طرح کیا کرنا ہے، آپ نے کلمی شورہ لینا ہے، کلمی شورہ آپ نے لینا ہے، کتنا لینا ہے، تین ماشا، تین ماشا کلمی شورہ، تین ماشا ہی جعفران لینی ہے سب، اور پانچ جو ہے نا پانچ تولہ، پانچ تولہ ارک غلاب خالص لینا ہے، کسی اچھی کمپنی کا لے لیں۔ دوبارہ پھر رپیٹ کرتے چلے جائیں تاکہ آپ کو کسی وقت ہوتا ہے پنسل ہی نہیں مل رہی ہوتی، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ دوبارہ رپیٹ کرتے ہیں، تین ماشا کلمی شورہ، تین ماشا جعفران اصل لینی ہے، پانچ تولہ جو ہے ارک غلاب۔ کلمی شورہ جو ہے اس کو بے شک آپ تھوڑا سا پیس لیں، سب سے بہتر رہے گا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو ارک میں ڈال کر گرم کرنا ہے۔ گرم جب ہو جائے، مکس ہو جائے، ان کا ارک نکل آئے اصل طریقے سے، شورہ بھی حل ہو جائے اور جعفران بھی اسی طریقے سے اپنا اثر چھوڑ دے ارک کے ارک میں، تو مریض کو آپ نے نیم گرم کر کے پیا دینا، اس کو پلانا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ کس لیے ہے، درد زہ، درد زہ جو لیڈیز کو درد ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وقت پیدائش کے وقت انشاءاللہ یہ پلائیں، یہ بہت ہی اعلیٰ بہت ہی زبردست نسخہ ہے،
اللہ کے حکم سے با فضل خدا مولا پانچ دن پاک کے صدقے سے انشاءاللہ اگر فاقہ ہو گیا تب بھی ٹھیک ہے، اگر کوئی کسر ہے تو 15 منٹ بعد پھر ایک تھوڑا سا پیادے ایک کپ اللہ کے حکم کے ساتھ انشاءاللہ درد ظاہر نہیں ہوگا، بالکل مریض کو بآسانی جانی کے خلاصی ہو جائے گی اللہ کے حکم کے ساتھ۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل، اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔